فرعون نہ بن تھی مدد لے لے علی سے نسلوں کی خیر کرے نسلوں میں محمد محمد ولایت محمد و آل محمد کو جاری اور باقی عباس نے سینے سے لگایا ہماری نسلوں پر جاری اور باقی رکھے گا ہمیں ایسے ہی عاشور پر اپنے دروازے پر بلاتے رہے گا در غازی سے زیادہ
آخری شعر سن لیجئے اور کٹ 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 کے گرا جاتا کٹ کٹ کے گرا جاتا ہے کیوں شان